अभी कितना एक पैसा बना रहे हैं माशाल्लाह? 2 से 2.5 लाख जो है आराम से बन जाते हैं। एसईओ से ज्यादा सक्सेस स्टोरी तो ये है कि आपने बेगम को राजी कर लिया। बेगम माशाल्लाह सर वैसी आर्टिस्ट है। हसीब भाई एसीसीए अधूरा क्यों छोड़ दिया और फिर वहां से आईटी में? आईटी का जो है शुरू से ही मेरा क्रेज था। एसीसीए इसलिए कर रहा था क्योंकि वो मेरी जरूरत इस सेंस में थी क्योंकि मेरा प्रोफेशन जो था। एसीसीए को फिर दरमियान में क्यों छोड़ दिया? टफ है और टफ लग भी रहा था, प्लस जो जॉब जिस तरह की चल रही थी सऊदी अरब में तो टाइम ही नहीं मिल पाता था 9 से 10 घंटे। इस बीच में आई स्किल्स कहाँ से आ गए? सऊद साहब ने भी बताया था और आई स्किल्स का जो है मैंने सर रिसर्च भी बहुत किया था। फिर एक्चुअली करना क्या है, अल्लाह का शुक्र है कि अभी जो है पिछले 2 महीने में जो है 15 से 20 या 30 प्रोजेक्ट जो है उसने एक साथ उठाए हैं। और कंप्लिशमेंट फील नहीं होती कि यार मैंने बहुत बड़ा मार्क का सर अंजाम कोई एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था कि मैं यहाँ पर आ सकूंगा इस वाले प्लेटफॉर्म में। यही चीज़ फिर मैंने ये सोची कि हाँ भाई कुछ अपना ही करना है, क्योंकि कोविड के बाद जो है ना पूरी लाइफ ही जो है ना सोचने का अंदाज ही मेरा चेंज हो गया था। जो लोग आप जैसी टफ स्टडीज करके बैठे हैं उनको क्या सजेस्ट करेंगे? जब मैंने आई स्किल से करा है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस पोजीशन पे हूँ कि सर मेरे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। अभी रिसेंटली जो है मैं आपको बता दूँ $1800 का प्रोजेक्ट उठाया है। अब ये एक और कट्टा खोल दिया आपने। लोग कहते हैं कि हमने साइड हसल के तौर पे लेना है, मैं उन्हें मना करता हूँ साइड हसल के तौर पे ले सकते हैं। अगर फैमिली पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताऊँ या अगर एक इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू में तो बताऊँ 60-70 हज़ार जो है ना कोई सैलरी होती नहीं है। आपने कैसे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा यार जो कह रहा है ठीक कह रहा है? सर कमा रहे हैं ना सर। अपने जूनियर्स को पैगाम। इतना बड़ा डेटा इंटरनेट और ये सब चीज़ें मिल गई है ना, हम लोग के टाइम पे ये सारी चीज़ें नहीं थी। हम लोगों ने इस चीज़ को सफ़र किया है, लेकिन बहरहाल अच्छा खासा पोटेंशियल है, उसको यूटिलाइज करें, कंसिस्टेंट रहें। कंसिस्टेंट होना बहुत ज़रूरी है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तनवीर नाडला। आपको मिलवाते हैं हसीब से फ्रॉम कराची। इन्होंने मास्टर्स की बिजनेस में फिर मूव हुए एसीसीए की तरफ, उसको कंप्लीट नहीं किया। सऊदी अरेबिया में जॉब की 5 साल रहे, देन एकदम से इन्होंने फील्ड को स्विच की और आ गए एसईओ की तरफ। इनका ये करियर शिफ्ट था वो कैसा रहा और आज माशाल्लाह ये एक अच्छी पोजीशन पे बकौल उनके स्टिल बड़े रैपिडली ग्रो कर रहे हैं और अभी तकरीबन 2-2.5 लाख 3 लाख रुपए पर मंथ एसईओ से निकाल लेते हैं। हम इनसे पूछेंगे कि इतना ड्रास्टिक चेंज कैसे लाए और एक बंदा जो जॉब करता है 9 to 5 बिजी रहता है वो इसको एज अ साइड हसल कैसे ले सकता है, क्योंकि ये अभी भी जॉब भी कर रहे हैं और रात को बैठ के एसईओ को भी 4-5 घंटे देते हैं। हसीब कैसे हैं आप? सर अल्लाह का शुक्र। कराची का मौसम कैसा था? सर बहुत गर्मी है। अभी तो बारिशें हुई हैं वहाँ पे? एक ही बारिश हुई है सर, अभी एक्सपेक्टेड है कि 2-3 बारिशें और हो तब जाके मौसम बेहतर हो। मुल्तान कैसा लगा आपको? बहुत ज़बरदस्त है। फर्स्ट टाइम है या? मैं ऑलरेडी विजिट कर चुका हूँ यहाँ पे। अच्छा, तीसरा विजिट है यहाँ पे। हसीब भाई एसीसीए अधूरा क्यों छोड़ दिया और फिर वहाँ से आईटी में हाउ? सर 2 रीजन से। मैं जो हूँ आईटी का जो है शुरू से ही मेरा क्रेज था। तो फिर एसीसी में क्यों गए? और एसीसीए इसलिए कर रहा था क्योंकि वो मेरी ज़रूरत इस सेंस में थी क्योंकि मेरा प्रोफेशन जो था अकाउंटिंग बैकग्राउंड जो है सिलसिला शुरू हो गया था। बीएस में या इंटर में? मास्टर्स के बाद, मतलब मास्टर्स के बाद मैंने एसीसीए ज्वाइन किया था और ऑलरेडी मैं जो जॉब। अच्छा, मास्टर्स आपने कंप्लीट की हुई है? जी मास्टर्स। किस सब्जेक्ट में? मेरा मास्टर्स इन कॉमर्स कराची स्ट्रीम में फाइनेंस। फिर इसके बाद एसीसीए ज्वाइन किया था। फिर इसके बाद मेरा सऊदी अरब जाने का हो गया था। सऊदी अरब के बाद जो है फिर वो आई हैड टू स्किप दिस। जो मेरा एक्चुअली फैमिली बैकग्राउंड है वो कुछ आईटी में भी है। लोग मल्टीपल जो है, मेरा भाई जो है वो नेटवर्क इंजीनियर रहा है, मेरा जो बहन है वो यूएक्स डिजाइनर रही है। वो आपको खींच के लाए। एग्जैक्टली, कुछ प्रोजेक्ट्स लोग के चलते रहते थे साथ में। तो एसीसीए को फिर दरमियान में क्यों छोड़ दिया? हालांकि ये तो बड़ी मुश्किल स्टडीज है, मेहनत है। मुझे टफ भी लग रहा था, वो बहुत ज्यादा टफ है और टफ लग भी रहा था, प्लस जो जॉब जिस तरह की चल रही थी सऊदी अरब में तो टाइम ही नहीं मिल पाता था 9 से 10 घंटे। और फिर इसके बाद 3 कितने अरसे रहे आप सऊदी? 5 साल सर। 5 साल जॉब किया आपने? जी। और उसके बाद मूव करके इसके बाद जो है पाकिस्तान आ गया था। इस बीच में आई स्किल्स कहाँ से आ गया? इसमें आई स्किल्स का जो मेन फोकस था ऑब्वियसली सर मैंने बताया था आपको, वेबसाइट डिजाइनिंग स्टार्ट करी थी। एसईओ ऐसी बात है, मैं रिसर्च करना शुरू कर दिया था क्योंकि मुझे जो है चेंज तो कर ही रहा था आहिस्ता आहिस्ता, वक्तन फ़वक्तन में रिसर्च बहुत स्ट्रॉन्ग करता था। प्लस अल्लाह का शुक्र है मेंटोर मुझे बहुत अच्छे मिल गए थे, लाइक एहसन भाई वगैरह और इस तरह के लोग जो है मुझे मिले। फिर इसके बाद गाइडेंस जो है ना अल्लाह का शुक्र है फिर ऑन द टॉप थी। और फिर इसके बाद आई स्किल्स को मैंने पढ़ना शुरू किया। 2 साल किसने बताया था आई स्किल्स का? आई स्किल्स का सऊद साहब ने या वैसे? सऊद साहब ने भी बताया था और आई स्किल्स का जो है मैंने सर रिसर्च भी बहुत किया था। फिर एक्चुअली करना क्या है, क्योंकि एक्चुअली सर कुछ वेबसाइट ऐसी चलनी थी मुझे करानी थी और उठानी थी एसईओ में टॉप। क्योंकि आपके जैसे जो सियाने बियाने लोग होते हैं ना जी वो ट्रस्ट बड़ी मुश्किल से करते हैं।
ہاں ان کو اعتبار نہیں آتا, وہ کہتے ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں ہم صحیح کر رہے ہیں, یہ تو ایسے. سر بہت ضروری تھا ایکچولی سر. کچھ چیزیں جو ہے میری اپنی بھی چل رہی تھی, لائک جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا ڈور آرٹ میکرم کا ہم لوگ کا کام ہے. اپنی وائف کے لیے میں نے ایک ویب سائٹ اسٹارٹ کرنی تھی, تو اس پہ میں نے کرنا تھا SEO. ایک وہ SEO کا سفر جو ہے میرا وہاں سے اسٹارٹ ہوا تھا, کیونکہ ہم لوگوں نے لینا تھا اسٹارٹ اپ. یہی گائیڈنس مجھے وہاں سے بھی ملی کہ بھائی اس کو اس طرح سے کر سکتے ہو اور اس کو اس طرح سے اوپر لے کر آ سکتے ہو. اور اللہ کا شکر ہے کہ ابھی جو ہے پچھلے 2 مہینے میں جو ہے 15 سے 20 یا 30 پروجیکٹس جو ہے اس نے ایک ساتھ اٹھائے ہیں, اور ہم لوگ کو جو ہے بندے رکھنے. SEO سے زیادہ سکسیس اسٹوری تو یہ ہے کہ آپ نے بیگم کو راضی کر لیا. بیگم ماشاء اللہ سر ویسی آرٹسٹ ہے, اور اس کا صرف جو تھا مسئلہ یہ تھا کہ وہ ویب سائٹس اور یہ ساری چیزیں لیڈز نہیں مل رہی تھی, یہ چیزیں نہیں چل رہی. اب آپ آرگینک لیڈز مل رہی ہیں ان کو, آرگینک لیڈ ہیں, اور اللہ کا شکر ہے اس میں جو ہے کمپلشمنٹ فیل نہیں ہوتی کہ یار میں نے بہت بڑا مارکا سر انجام دیا. بہت بڑی اچیومنٹ ہے. میں ایکچولی کوئی ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا کہ میں یہاں پر آ سکوں گا اس والے پلیٹ فارم میں. لیکن ایک چیز میں بتانا چاہتا ہوں اسپیشلی فار دا پیپل لائک می جو 30+ ہیں, اگر وہ اس بات پہ ڈسہارٹ ہیں کہ ہاں بھائی پروفیشن چینج نہیں کر سکتے, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس کو 3 سے 4 گھنٹے ڈیلی. لیکن مشکل ہوتا ہے نا, مجھے لگتا ہے جتنا بندہ ایجڈ ہوتا جاتا ہے پروفیشن سوئچ کرنا چیلنجنگ تو ہے. آپ کو اس سے محبت ہے نا, میرے حساب سے پھر نہیں ہوتا. لیکن میں اگر ایک ملٹیپل محبتیں رہ گئی نا. اب آپ نے پہلے ACCA سے بھی محبت کر لی, پھر آپ نے جو ہے نا سر دیکھیں وہ تو ضرورت SEO سے محبت کر لی, پھر ویب سائٹ ڈیزائننگ سے. اس کے بعد جب اس کا آؤٹ کم بھی تو آیا نا سر, اس کا آؤٹ کم ٹھیک ٹھاک آیا نا, مطلب اس پوزیشن پہ ہوں کہ ہاں بھائی میں پورا ٹرن اراؤنڈ کر سکتا ہوں. تو یہ ایک بہت بڑا ڈفرینٹ آؤٹ کم تھا, اور یہ اسپیسیفکلی کووڈ کے بعد آیا تھا. اور یہی چیز پھر میں نے یہ سوچی کہ ہاں بھائی کچھ اپنا ہی کرنا ہے, کیونکہ کووڈ کے بعد جو ہے نا پوری لائف ہی جو ہے نا سوچنے کا انداز ہی میرا چینج ہو گیا تھا. تو یہ بہت امپورٹنٹ تھا, بہت ضروری تھا. ابھی کتنا ایک پیسہ بنا رہے ہیں ماشاء اللہ سر الحمدللہ میرے جو ہیں 2 سے 2.5 لاکھ جو ہے آرام سے بن جاتے ہیں. بیگم کو جو لیڈ جنریٹ کر کے دیتے ہیں ان سے چارج کرتے ہیں یا وہ مفت دی ہوئی ہیں؟ نہیں وہ دیتی نہیں ہے کیونکہ وہ تو کاسٹلی لیڈز ہوگی نا ایکچولی. لیکن یہ کہ بس صحیح, کیونکہ گھر پہ آ رہا ہے تو کوئی اتنا بڑا ایشو ہوتا نہیں ہے ہم لوگوں کو. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ شی از ہیپی اینڈ ہیپی. اچھا ماشاء اللہ. اگین اب بات کرتے ہیں کہ جو لوگ آپ جیسی ٹف اسٹڈیز کر کے بیٹھے ہیں ان کو کیا سجیسٹ کریں گے؟ میں تو سجیسٹ نہیں کرتا ویسے فیلڈ سوئچ کرنا نا, کیونکہ یہ بڑا چیلنجنگ ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ انسان پہ خود پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنا ایک چیلنجز کو ٹکر دینے والا بندہ ہے. سر دیکھیں بہت سارے لوگ نا درمیان میں الٹا لڑک جاتے ہیں. اس کا سر سمپل ایک بڑا اچھا سا آنسر ہے. یہ 1 سال کے اندر جو ہے نا SEO میں نے اسٹارٹ کیا تھا. یقین کریں مجھے بیک گراؤنڈ بالکل بھی نہیں پتا تھا. مجھے ویب سائٹ ڈیزائننگ ضرور آتی تھی, مجھے SEO کا بالکل بھی زیرو نالج تھی. اور جب میں نے AI اسکل سے کرا ہے ماشاء اللہ الحمدللہ اس پوزیشن پہ ہوں کہ سر میرے پروجیکٹس چل رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی جو ہے میں آپ کو بتا دوں $1800 کا پروجیکٹ اٹھایا ہے. اچھا, تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی. میں نہیں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ اس طرح سے ہوگا, لیکن میں وہی بتا رہا ہوں کہ اس میں ہارڈ ورک تو ہے. 3 سے 4 گھنٹہ میں یقین کریں ویو دے رہا ہوں. مطلب میں وہی اپنا رات 3-4 گھنٹے زیادہ نہیں ہے ویسے. 11 بجے بیٹھتا ہوں, 3 بجے تک میکسیمم جتنا کر سکتا ہوں, کیونکہ آلریڈی میری جاب بھی چل رہی ہے ساتھ میں, اور میری جو ہے نا یہ سائٹ میں یہ سائڈ ہسل چل رہے ہوتے ہیں. اب یہ ایک اور کٹا کھول دیا آپ نے. لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے سائڈ ہسل کے طور پہ لینا ہے, میں انہیں منع کرتا ہوں سائڈ ہسل کے طور پہ لے سکتے ہیں آپ. اگر یہ چیز کمپلیٹلی سمجھ لیں یہ اتنی دیر ہی ہے تو ظاہر سی بات ہے آبویسلی اس کو میں سوئچ کر جاؤں گا نا. اچھا اس طرح کے پلیٹ فارم ہے. بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آگے میں اس کو ری ڈسکس کرنا چاہوں گا. جی بتائیں. میں جاب کر رہا ہوں, میں صبح 9 بجے جاتا ہوں, رات 8 بج جاتی ہے, مجھے 7 بج جاتی ہے. اب میں کس وقت یہ ڈیسائیڈ کروں کہ مجھے سائڈ ہسل کے طور پہ کوئی ڈیجیٹل اسکل سیکھنی چاہیے, اور پھر میں یہ کب ڈیسائیڈ کروں کہ اب میں نے جاب چھوڑنی ہے, اب میں نے اس کو فل ٹائم لے لینا ہے؟ سر جب آپ یہ سوال مجھ سے ہوتے ہیں تو میں نے آپ پہ چھوڑ دیا. سر یقین کریں دیکھیں اگر فیملی پوائنٹ آف ویو سے میں بتاؤں یا اگر ایک انڈیویجول پوائنٹ آف ویو میں تو بتاؤں 60-70 ہزار جو ہے نا کوئی سیلری ہوتی نہیں ہے, صحیح نا. جو اس والے سلیب ریٹس میں ہے اس کے لیے تو بیٹر ہے کہ سوئچ کرے, کیونکہ IT جو ہے نا بہت سیدھی بات ہے, بہت زیادہ ڈراسٹک چینج لے کر آ سکتا ہے آپ کی زندگی. اب آپ اس کو کسی بھی پلیٹ فارم میں لے لو, چاہے آپ اس کو ویب سائٹ ڈیزائننگ میں لینا چاہ رہے ہو, چاہے آپ اس کو کوئی بھی ڈیجیٹل اسکل. ایگزیکٹلی بہت ساری چیزیں ہیں جس کے کس وقت میں ڈیسائیڈ کروں کہ جاب چھوڑ کے میں اس کو فل ٹائم لے رہا ہوں, کیونکہ ابھی آپ نے دونوں کو کنٹینیو کیا ہوا ہے. جب آپ کو یہ پتا چل جائے کہ منتھ اینڈ میں آپ کے پاس جو ہے نا 0 پیسہ بچ رہا ہے, آپ کے پاس اگر پیسہ بچ رہا ہے اچھا خاصا 50-60 ہزار 70 ہزار پھر سوئچ کر سکتے, اور یہی کرنے سارے, اور یہی اسی پلیٹ فارم میں اسی پوزیشن میں الحمدللہ جو ہے میں آ بھی گیا ہوں کہ سوئچ کیا جا سکتا. تو سعود صاحب ماشاءاللہ $40,000 مہینہ بنا رہے ہیں, وہ بلکہ آپ کو اس فیلڈ کی طرف دھکیل کے لائے ہیں, اور اس کے بعد تو آپ نے کیسے آپ کا کانفیڈنس بلڈ ہوگا یار جو کہہ رہا ہے ٹھیک کہہ رہا ہے؟ سر کما رہے ہیں نا سر
کما نظر آ بھی رہا رہے ہیں, بنا بھی رہے ہیں نوٹ, اور اللہ کا شکر ہے اب جو اپ کمنگ میٹنگز ہیں دیٹ ول بی ہیوج انشاءاللہ. اپنے جونیئرس کو پیغام, جونیئرس کو یہ پروگرام, ینگسٹرز کو جو ابھی 20-25 کے درمیان میں ہیں. دیکھیں ان لوگوں کے لیے سب سے بیسٹ میسج تو یہ کہ اتنا بڑا ڈیٹا, انٹرنیٹ اور یہ سب چیزیں مل گئی ہیں نا. ہم لوگ کے ٹائم پہ یہ ساری چیزیں نہیں تھیں, ہم لوگوں نے اس چیز کو سفر کیا ہے, لیکن بہرحال اچھا خاصا پوٹینشیل ہے, اس کو یوٹیلائز کریں, کنسسٹنٹ رہیں. کنسسٹنٹ ہونا بہت ضروری ہے. ڈیلی کوئی بھی آپ ایک چیز اگر پروفیشن لے کے بیٹھے ہوئے, آپ کو اس میں ٹائم دینا ہوگا, اس کے بعد آپ کو گزارا نہیں ہے. کنسسٹنٹ رہیں, اس کے اندر اپگریڈیشن ڈیفینیٹلی کرتے رہیں, یہی اس کی آپ کی سکسیس میں چینج ہو جائے گا کچھ عرصے بعد. ابھی نہیں, کسی کو ٹائم لگتا ہے, کسی کو 3 مہینے لگتے ہیں, کسی کو 6 مہینے لگتے ہیں. میں نے جو ہے اپنا سمجھ لیں ویب سائٹ ڈیزائننگ جب اسٹارٹ کری تھی تو سمجھ لیں شروع کے جو پروجیکٹس تھے وہ 5-6 پروجیکٹس میں نے فری میں بنا کے دیے تھے. اچھا, انٹرسٹنگ. پھر اس کے بعد جو ہے ایک بندہ مل گیا تھا مجھے, ایجنسی کا ہی بندہ تھا, تو اس نے پھر مجھے ملٹیپل پروجیکٹ دینا شروع کر دیا کراچی میں. لوکلی وہ بندہ جو ہے ایکچولی کینیڈین ایجنسی کے ساتھ کام کر رہا تھا, وہ مجھے جو ہے نا سائڈ پروجیکٹ دینا شروع کر دیا تھا کہ ہاں بھائی تم یہ میرے لیے پروجیکٹ بنا کے. وہ پروجیکٹ پکڑتا تھا اور آپ سے کرواتا تھا ایز اے فری لانس. ایگزیکٹ. تو یہ چیز تھی, اور یہی چیز میں میسج اس آپ لوگوں کے پلیٹ فارم سے دینا چاہتا ہوں کہ بھائی ہارڈ ڈس ہارڈ نہیں ہو, کیونکہ میں نے ابھی آئی اسکلز بیچ 30 میں بھی بہت سارے لوگ دیکھیں کہ بھائی ان لوگوں کی وہ انکم نہیں ہو رہی تو وہ لوگ ڈس ہارڈ ہو کے جو ہے سائڈ میں بیٹھ گئے. اس طرح نہیں کریں, اس پہ تھوڑا سا ٹائم دیں. ایسی بہت اچھی چیز ہے, ایس یو ان شاء اللہ ضرور آپ کو جو ہے نا زندگی بدلے گی. بدلے گی. تھینک یو جی, بیسٹ آف لک. تھینک یو. تھینک یو.